अस्सलामुअलैकुम। मैं सलीम उस्मान सरकार एवरीवन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से आपके सामने। आज मैं आपसे पाकिस्तान की सियासी मौजू पर बात करूंगा। इस चैनल को आपकी सब्सक्राइब लाइक से मुझे बेहतर से बेहतर काम करने का हौसला मिलेगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दे, कमेंट भी कर दे। ए.के. फजलुल हक, कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, शहीद मिल्लत लियाकत अली खान, मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना और दिगर रहनुमाओं ने जद्दोजहद करके 1947 में मुल्क इस्लामिया जमहूरिया पाकिस्तान बना के तो हमें दिया, लेकिन इस इस्लामिया जमहूरिया पाकिस्तान को चलाने वाले सियासी लीडरान के लिए कोई कानून नहीं बनाया। इसलिए सियासी लीडरान अपनी मर्जी के मुताबिक जो चाहे करते हैं। मुल्क पाकिस्तान बनने के बाद 1958 में पहली बार पाकिस्तान IMF के पास कर्ज लेने गए। IMF ने 25 अरब अमेरिकी डॉलर कर्ज की रकम किस्तों में पाकिस्तान को दी। 16 मार्च 1965 में पाकिस्तान दोबारा IMF के पास कर्ज लेने गया। आपको ये बताता चलूं, उस वक्त अमेरिकी डॉलर और पाकिस्तानी रुपया एक ही बराबर थे। फिर तीसरी मर्तबा पाकिस्तान IMF के पास 17 अक्टूबर 1971 को कर्ज लेने गया। फिर तो IMF से ये कर्ज लेने का सिलसिला चल पड़ा। सन 1958 के बाद से जो भी हुक्मरान आते गए, उसने IMF के पास जाके पहले वाले हुक्मरान से ज्यादा मुल्क के नाम पर कर्ज लेता रहा और कर्ज को मुसलसल बढ़ाता रहा। किसी भी हुक्मरान ने इस कर्ज को कम करने की कोशिश नहीं की। आज मौजूदा वक्त में पाकिस्तान 39,000 अरब रुपया का कर्जदार है IMF के पास। अमेरिकी डॉलर जो कभी पाकिस्तानी रुपया के बराबर हुआ करता था, लेकिन मौजूदा वक्त में अमेरिकी $1 पाकिस्तानी 190 रुपया के लगभग हो चुका है। और मौजूदा वक्त में पाकिस्तान में रहने वाले 22 करोड़ लोग, हर फर्द चाहे वो बच्चा हो, जवान हो या बूढ़ा, हर फर्द तकरीबन 2 लाख रुपया का कर्जदार हो चुका है। अगर मौजूदा वक्त में पाकिस्तान के लिए सियासी निजाम ना बनाया गया तो पाकिस्तान का हाल ईरान और इराक से भी बदतर हो जाएगा। यानी कि पाकिस्तान के आज़ादी के 100 साल पूरा होने से पहले ही हम दोबारा गुलाम हो जाएंगे। इसलिए हमें चाहिए कि हर पाकिस्तानी को, चाहे वो किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो या किसी भी कौम से ताल्लुक रखता हो, इस वक्त सिर्फ एक पाकिस्तानी कौम बने और पाकिस्तान के लिए एक सियासी निजाम बना। आप सोच रहे होंगे कि ये सियासी निजाम कैसे बनाए, तो सुनिए। बुजुर्गों ने कहा है, 12 मुश्किल है तो 13 आसानियां होती है। तो सियासी आइन कैसी होनी चाहिए? सबसे पहले हर हलके से 10 नुमाइंदे इंतखाब किए जाए जो तालीमी याफ्ता हो और इन नुमाइंदों का CIA इंक्वायरी की जाए कि ये नुमाइंदा किसी क्राइम में तो मुलव्वस नहीं है या इस नुमाइंदे का कोई रिश्तेदार तो क्राइम में मुलव्वस नहीं है। और CIA को इस बात का पाबंद किया जाए कि आप जो नुमाइंदे का इंक्वायरी कर रहे हैं, अगर आगे जाके पता चला कि ये नुमाइंदा या इस नुमाइंदे का कोई रिश्तेदार क्राइम में मुलव्वस है तो इनको तो सजा मिलेगा ही, साथ में आपको भी सजा दी जाएगी। सूबाई असेंबली के लिए क्या आइन होनी चाहिए? मरहला 1 में एक हलके से 10 नुमाइंदे का इंतखाब किए जाए और इन नुमाइंदों को 2 साल तक सियासी पढ़ाई पढ़ाए जाए। इसके बाद इन नुमाइंदों का इम्तिहान करवाया जाए और इस इम्तिहान में अच्छे पोजीशन लेने वाले 6 नुमाइंदे को रखा जाए और बाकी 4 को निकाल दिया जाए। मरहला 2 में 6 नुमाइंदे को सियासत के बारे में समझाया जाए 1 साल तक। फिर इन नुमाइंदों का इम्तिहान करवाया जाए
اور اس بار 4 اچھے پوزیشن لینے والے نمائندے کو رکھا جائے اور سب سے کم نمبر لینے والے 2 نمائندے کو نکال دیا جائے۔ مرحلہ 3 میں پھر ان نمائندوں کو الیکشن میں کھڑا ہونے کے لیے تیار کیا جائے 6 ماہ میں، اور اس کے بعد عوامی سطح پر ووٹ کروایا جائے، اور ووٹ سے فرسٹ سیکنڈ آنے والے نمائندے کو ایک پوزیشن کے لیڈر کو کیا کام کرنا ہوتا ہے یہ سمجھایا جائے، اور تھرڈ فور آنے والے نمائندے کو ایک اپوزیشن کے لیڈر کو کیا کام کرنا ہوتا ہے یہ سمجھایا جائے، اور پھر پوزیشن لینے والے گروپ کا آپس میں امتحان کروایا جائے، اور فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پوزیشن لینے والے نمائندے کو وزیر اعلیٰ کے لیے نامزد کیا جائے، اور وزیر اعلیٰ کے لیے پارلیمانی ووٹ کروا کے وزیر اعلیٰ کا انتخاب کیا جائے۔ اسی طرح اپوزیشن گروپ کا امتحان کروا کے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ آنے والے نمائندے کا اپوزیشن لیڈر کے نامزد کے لیے پارلیمانی ووٹ کروایا جائے، اور فرسٹ آنے والے نمائندے کو اپوزیشن کا لیڈر بنایا جائے۔ یہ تمام تر پروسیس 4 سال میں مکمل ہو جائے گا۔ اب آپ آ جائیں قومی اسمبلی کی آئین کی طرف، تو قومی اسمبلی کے لیے بھی صوبائی اسمبلی کی طرح ہر حلقے سے 10 نمائندے کا انتخاب کرے، اور وہی طریقہ کار اختیار کرے جو طریقہ کار صوبائی اسمبلی کے نمائندے کے لیے کیا گیا تھا۔ تمام تر پروسیس 4 سال میں مکمل ہو جائے گا، لیکن قومی اسمبلی کی ذمہ داریاں زیادہ ہوتی ہیں، کیونکہ وزیر داخلہ، وزیر قانون اور وغیرہ قومی اسمبلی کی جانب سے ہوتا ہے، تو باقی 1 سال رہ جاتا ہے۔ ان 1 سال میں قومی اسمبلی کے پوزیشن لینے والے نمائندے کو کابینہ کے بارے میں پڑھائے اور سمجھائے جائے 8 ماہ تک، اور ان 8 مہینوں میں قومی اسمبلی کے اپوزیشن نمائندے کو یہ پڑھائے اور سمجھائے جائے کہ پوزیشن کے لیڈران غیر قانونی کام کرنے لگے تو کیسے اس کام کو قانونی طریقے سے روکا جائے، اور پھر قومی اسمبلی کے دونوں گروپوں کو، پوزیشن اور اپوزیشن گروپوں کو الگ الگ امتحان کروائے۔ پوزیشن گروپ میں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ آنے والے نمائندے کا وزیر اعظم پاکستان کے لیے پارلیمانی ووٹ کروایا جائے، اور پوزیشن گروپ میں باقی نمائندے کو قابلیت کے حساب سے ہر عہدے کے لیے 3 نمائندوں کا پارلیمانی ووٹ کروایا جائے، اور فرسٹ آنے والے نمائندے کو وہ عہدہ دیا جائے جس عہدے کے لیے اس نے الیکشن لڑا، اور اپوزیشن گروپ میں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ آنے والے نمائندے اپوزیشن لیڈر کے لیے پارلیمانی ووٹ کروایا جائے، فرسٹ آنے والے نمائندے کو اپوزیشن لیڈر بنایا جائے۔ اور ہاں، سب سے اہم بات، جیسا کہ یہ میڈیا کا دور ہے، اس لیے ہر امتحانات میڈیا میں لائیو چلنا چاہیے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے ان سب کا سربراہی کون کرے گا؟ ان سب کا سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان کرے گا۔ اس وقت پاکستان کو اس سیاسی آئین کی بہت ضرورت ہے۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، سن 2007 میں آپ کو یاد ہوگا پرویز مشرف کو اتارنے کے لیے ملک کی تمام سیاسی پارٹیاں ایک ہو گئے تھے۔ پرویز مشرف کے اتارنے کے بعد پیپلز پارٹی کا دور آیا، تو پیپلز پارٹی کو اتارنے کے لیے تحریک انصاف، مسلم لیگ نون اور دیگر پارٹیاں ایک ہو گئے تھے۔ 2013 میں جب مسلم لیگ نون کی حکومت آئی تو مسلم لیگ نون کی حکومت گرانے کے لیے پیپلز پارٹی، تحریک انصاف اور ملک کے دیگر پارٹیاں ایک ہو گئے تھے، اور 2018 میں جب تحریک انصاف کی حکومت آئی تو پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور ملک کے دیگر پارٹیاں ایک ہو گئے تھے۔ اور یہ سیاسی لیڈران کہتے ہیں یہ جمہوریت کی حسن ہے، اور الیکشنوں کے ٹائم پہ ایک دوسرے کی برائیاں کرتے ہیں۔ در حقیقت یہ ہے
یہ سیاسی لیڈران اندر سے ایک ہی ہوتے ہیں جو نہ ملک کے بارے میں نہ اس ملک میں رہنے والے لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں۔ یہ لیڈران صرف اور صرف اپنے مفاد کے بارے میں سوچتے ہیں۔ مجھے ڈر ہے کہیں IMF اپنا قرض کے روپیہ لینے کے لیے پاکستان کو اسرائیل کے پاس نہ بیچ دے اور اسرائیل پاکستان کو فلسطین نہ بنا دے۔ یہی آپ لوگوں سے درخواست ہے، اس وقت پاکستان کو سیاسی آئین کی ضرورت ہے جو آپ اور ہم مل کے بنائیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ سلیم عثمان سرکار ایوری نیوز کے پلیٹ فارم سے پاکستان کو تا قیامت شاد رکھے، آباد رکھے۔ پاکستان پائندہ۔